انشاءاللہ تعالی وہ آپ کے لیے اور آپ کے آنے والی نسلوں کے لیے بہت مفید ثابت ہوگا اور صدقہ جاریہ ہوگا. تو آئیے میرے ساتھ درود شریف پڑھیے. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. کیا آپ کو پتا ہے کہ آپ کی ہر عبادت قبول ہوتی ہے نہیں ہوتی, اس پہ جو ہے وہ آپ کو اندازہ نہیں ہوتا کہ کوئی غلطی تو نہیں ہو گئی, عبادت قبول ہوگی نہیں ہوگی. اکثر لوگ مکہ مدینہ جاتے ہیں تو وہاں بھی ہوتا ہے کہ ان کی عبادت تو یہ رہتا ہے کہ کوئی ہم سے غلطی نہ ہوئی ہو, عبادت قبول ہوئی نہیں ہوئی. ایون کہ ایسا ہوتا ہے کہ حج بھی آپ جب کرنے جاتے ہیں تو کسی ایک کے حج کی وجہ سے سب کے حج قبول ہوتے ہیں. تو دنیا میں آپ کو ایک ایسی عبادت بتا رہا ہوں جو کبھی رد نہیں ہوتی, اور وہ عبادت ہے درود شریف پڑھنا. تو آئیے میرے ساتھ درود شریف پڑھیے اور ہم جو ہے اپنے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہمارے آخری نبی ہیں ان پہ درود شریف بھیجتے ہیں اور پڑھتے ہیں. تو آئیے اس درود شریف کی محفل کو سجائیے میرے ساتھ اور اپنے حلقے احباب میں شیئر کیجیے تاکہ وہ ہمارے ساتھ درود شریف پڑھ سکے. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. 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 اللہم صلی علی سیدنا و مولانا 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 محمد. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. تعریف جب میں کرتا ہوں خیر الانام کی, عزت بلند ہوتی ہے میرے کلام کی. میری لحد ملائیں گے تشریف مصطفیٰ. میری لحد ملائیں گے تشریف مصطفیٰ. عادت بنا رہا ہوں درود و سلام کی. عادت بنا رہا ہوں درود و سلام کی. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ. وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. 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 اللہم صلی علی محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد.